وہ ساری کی ساری بیٹھ گئی اور ساتھ ساتھ امن و امان جو کسی ملک کے لیے ترقی کے لیے ضروری ہے اس کے حالات بھی دوبارہ وہی پہ آ کے کھڑے ہو گئے جو عمران خان کی حکومت میں امن و امان قائم ہوا تھا دوبارہ وہ سبوٹاج ہو گیا اور دوبارہ حالات ہمارے خراب ہو چکے ہیں ابھی سب چیلنج سے ہمیں مقابلہ کرنا ہے قانونی طور پہ کرنا ہے اور ان شاء اللہ ہمارا جو اتوار کے دن یہاں پر کبوتر چوک کے اوپر 2 بجے ایک پرامن جلسہ دھرنا دو چیزوں کے اوپر ہے پہلی چیز کہ ہمارا جو مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے ہمارا مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے دوسری چیز ہماری مخصوص نشستیں جو ہمارا حق بنتا ہے جو ریشو کے حساب سے ہمارے لوگوں نے ہمارے نمائندوں کو جو ووٹ دیا عمران خان کو ووٹ دیا اگر کوئی قانونی پیچیدگی تھی بھی تو چلو وہ کیس چل رہا ہے لیکن میرے مینڈیٹ کی نشستیں کسی اور پارٹی کو کسی قانون میں آئی میں نہیں لکھی ہوئی کہ کوئی دے سکتا ہے چیف الیکشن کمشنر آئین کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے پہلے تو ان کی ذمہ داری تھی کہ انہوں نے آئین کے مطابق ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا تھا انہوں نے وہ نہیں کرایا اس کے بعد آئین کو توڑتے ہوئے ہماری نشستوں کا اور پارٹیوں کو دینا ایک اور کھلواڑ کیا ہے ہم یہاں پہ مطالبہ کرتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر ریزائن کرے اور انشاءاللہ جب تک یہ ریزائن نہیں کرے گا ہماری تحریک جاری رہے گی اور ہم آواز اٹھاتے رہیں گے اور انشاءاللہ اس سے ریزائن بھی لیں گے اور اپنا مینڈیٹ بھی انشاءاللہ واپس لے کے دم لیں گے انشاءاللہ اب آپ سب لوگوں نے بھرپور طریقے سے آج کا دن کل کا دن اور پرسوں کا دن خاص طور پر ہمارے وہ جو ہمارے بھائی ہیں کہ جن حلقوں میں ان کا مینڈیٹ چوری ہوا انہوں نے ووٹ دیا اور مینڈیٹ چوری ہوا اب آپ گھر میں نہ بیٹھو آپ یہ ثابت کرو کہ ہم نے ووٹ طریقے صاحب کو دیا تھا ہم نے ووٹ عمران خان کو دیا تھا یہی موقع آپ کے پاس ہے بھاری طرح میں جمائیں گے اور دکھائیں گے کہ ہم نے ووٹ ایک اور پارٹی کو دیا تھا عمران خان کو دیا تھا آپ نے ایک اور پارٹی کو بھاگنے کے لیے جتوایا ہے تو یہ ثبوت ہوگا آپ کا وہاں پہ ہونا آپ کی تعداد بتائے گی کہ آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا اور آپ موجود ہوں گے ہاتھ کھڑا کر کے ساتھ ساتھ جو ہمارے بھائی جیت چکے ہیں ہم طریقے صاف ایسی ہیں کہ ہم نے ایک نعرہ لگایا تھا کہ جنون مرتا نہیں بڑھتا ہے کوئی عہدہ ملنے یا کوئی حلقہ جیتنے یا حکومت بننے کے بعد ہم نے اپنی تحریک کو نہیں چھوڑنا مقصد کو نہیں چھوڑنا بلکہ ہم نے آگے بڑھنا ہے تو جو لوگ جیت چکے ہیں وہ بھی جشن منائیں لیکن جو پارٹی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس میں اس تحریک کا بھی اسی طرح حصہ بنے بھرپور طریقے سے آئے اور ایک ہو کر مل کر ایک آواز ہو کر جو مقصد ہے جو پارٹی کا نظریہ ہے جو عمران خان کا جنون ہے اس کو ثابت کرے اور ثابت کر کے اس تحریک کو تب تک چلائیں جب تک عمران خان رہا نہیں ہوتا جب تک ہمارا مینڈیٹ واپس نہیں ملتا اور جب تک ہم عمران خان کو عوام کے مینڈیٹ کے مطابق وزیراعظم کی کرسی پہ نہیں بٹھائیں گے ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے ہم آپ سب یہ وعدہ کرتے ہو ہاتھ اٹھا کے بتاؤ ان شاء اللہ جو ذمہ دار ہے بھائی بیٹھ جاؤ آپ کے جتنے بھی ذمہ داران ہیں چاہے وہ پارٹی کے عہدے دار ہیں چاہے وہ یوتھ کے عہدے دار ہیں چاہے وہ آئی ایس ایف کے ہیں چاہے وہ خواتین ونگ ہے چاہے وہ لائر فارم ہے چاہے وہ ہمارا مدر پارٹی ہے چاہے ہماری لیبر ونگ ہے سوشل میڈیا چاہے ہمارے سوشل میڈیا کے ہیں چاہے ٹریڈ کے ہیں سارے آپ سب نے اپنے اپنے وارڈ میں میٹنگ کرنی ہے اپنے اپنے وارڈ میں میٹنگ کرنی ہے کل آپ کی میٹنگ ہوگی جتنی آپ کو ٹرانسپورٹ ضرورت پڑے گی آپ نے کس طریقے سے جانا ہے پیدل جانا ہے یا ٹرانسپورٹ کے ذریعے جانا ہے اپنی میٹنگیں کل کریں لائحہ بنائیں باقاعدہ طور پہ اور پرسوں سب نے کبوتر چوک پہ 2 بجے پہنچنا ہے جہاں پہ ہم بھرپور طریقے سے اپنے حق کے لیے اپنے لیڈر کے لیے اپنے مینڈیٹ کے لیے انشاءاللہ آواز اٹھائیں گے
اور پختونخوا سے ہمیشہ کی طرح ایک تحریک کا آغاز کریں گے انشاءاللہ یہ تحریک اس وقت جاری رہے گی جب تک بجٹ نہیں ملتا اور جب تک انشاءاللہ عمران خان اپنی کرسی پہ بیٹھ کے انشاءاللہ Thank you.